عرفان بقوم مجلس مجلس بلائے ہیں محمد عرفان واسی کو دعوت دے آؤ کہ آئے محمد عرفان کی بارگاہ میں علی اللہ علی سبھی کو آپ کے ساتھ لگانا پیش کر رہے ہیں جو بھی زبان تو جو چاہتا ہے کہ اس کے درجے بلند ہو جائیں وہاں آوازیں بلند سے مل کر میرے آقا کی ذات پر درود پاک پڑھیں صلی اللہ علیہ یا Thank you.